دو سے بری جس کے وسیلے سے بری ہے وہ جس کے لیے محفل کون سجی ہے پھر دو سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم و ربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم و ربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ ورفعنا لك ذكرك اللہ کا فرما لم نشرح لك صدرك منسوب ہے جس سے ورفعنا لك ذكرك اللہ کا فرما لم نشرح لك صدرك منسوب جس سے ورفعنا لك ذكرك جس ذات کا میرا نبی ہے ہاں وہ